अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू पिबली थेरेपिस्ट। उम्मीद है आप सब बाखैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है अनकबूत। मारिफत और मोहब्बत सबको नहीं मिलती। अस कलम नूर राजपूत। किस्त नंबर 12, पार्ट फर्स्ट। लाहौर में उतरी ये सुनहरी शाम धीरे धीरे रात में ढल रही थी। ऊंची इमारत के शीशों वाले कमरे से झांक कर बाहर देखें तो शहर रोशनियों से जगमग करने लगा था। ऐसे में वो अपनी कुर्सी पर बैठा हाथ में अपनी पसंदीदा शायर की किताब पकड़े ज़ेरे मुताला था। गुमान है तेरे लौट आने का, देख कितना बदगुमान हूँ मैं। उसकी पुरसोज आवाज़ कुशादा ऑफिस के दरो दीवार में गूंज रही थी। उसे वहाँ सुनने वाला कोई भी नहीं था। वो जैसे खुद को ही सुना रहा था। मुझे उसकी आवाज़ का मरहम चाहिए। उसे कहो ना मेरा नाम पुकारे। अचानक लिफ्ट टन की आवाज़ से खुल गई। रईस ने किताब से नज़रें उठाकर नाक की सीध में देखा। उसे कई महीनों में बामुश्किल 5-10 मिनट मिलते थे जब वो जून की किताब उठाकर उसे पढ़ पाता था, और इन 10 मिनटों में भी उसे फुर्सत नहीं मिलती थी। मोहतरम रईस साहब, मोहतरमा सोनिया सुल्तान ने आपके लिए कुछ भिजवाया है। मुराद आलम दाखिल हुआ और उसके पीछे ही 2 मुलाजिम एक 6 फुट ऊंचा कार्टन उठाए हुए थे। रईस ने किताब बंद करके मेज़ पर रख दी। उसकी पेशानी पर लकीरें उभरी। सोनिया सुल्तान और तोहफा। बात कुछ समझ नहीं आई। कमरे के बीचों बीच वो कार्टन लाकर खड़ा कर दिया। मुराद ने मुलाजिमों को वापस जाने का इशारा किया, जो सर हिलाते पलट गए। पैंट की जेबों में हाथ डाले रईस उठ खड़ा हुआ। कॉटन की क्रीम रंग शर्ट में वो नक्सक सा तैयार ऑफिशियल मीटिंग के लिए जाने को तैयार था। 15 मिनट बाद उसे फाइनेंस टीम के साथ निकलना था। ये क्या है? वो मेज़ के गिर्द घूमता मजबूत कदमों से चलता हुआ उस कार्टन के सामने आन खड़ा हुआ। आखिर सोनिया सुल्तान उसे क्या भेज सकती है? दिमाग तेजी से भाग रहा था, पर कुछ समझ ना आया। जबकि मुराद मेज़ के निचले खाने से कटर ढूंढ लाया। मुझे क्यों लग रहा है सोनिया नागिन ने रईस औरंगजेब को डसने के लिए जहरीले सांपों की जोड़ी भेजी होगी। मुराद तो मुस्कुराना कहता रईस के मुकाबिल आ खड़ा हुआ। जो खुद नागिन हो उसे सांपों की क्या ज़रूरत? ज़रा सा रुख मुराद आलम की जानिब मोड़ते उसने दाढ़ी खुजाई। अंदाज सवालिया था कि आखिर क्या भिजवाया होगा। चलें फिर अभी देख लेते हैं। मुराद आलम ने आगे बढ़कर खाकी रंग के डब्बे से सफ़ेद रंग के लिपटे रिबन की लड़ी खींचकर खोल दी। रेशम की तरह खुलता हुआ रिबन नीचे गिर गया। फिर उसने हाथ बढ़ाकर डिब्बे के बीचों बीच ऊपर से नीचे तक कटर चलाते हुए डिब्बे को 2 हिस्सों में काट दिया। डब्बा खुलता हुआ पीछे जा गिरा और अंदर से जो निकला था उसे देखकर वो दोनों पल भर को साकित रह गए, बल्कि जम गए। लोहे के स्टैंड पर फजर मिराज का नाइटमेयर पूरी शान से लटका हुआ था। जमीन पर बिखरी सुर्ख आबशार लहू के मानिंद लग रही थी। बाप रे, इसकी तवक्को नहीं थी मुझे। मुराद आलम का मुंह हैरत से खुल गया, बल्कि 1000वें हिस्से में रईस की आंखों में तहय्युर उभरा। उसने सांस रोक कर गाउन को देखा। कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा कि सोनिया उसे ये गाउन भिजवाएगी। छत से लटके बरकी कुमकुमों में वो गाउन पूरी आबोताब से चमक रहा था। सुर्ख कारपेट पर चलती फजर मिराज पूरी जज़ियात से उसकी आंखों के सामने घूम गई। कमरे में पूरी सियार खामोशी छा गई। वो दोनों किसी ट्रांस की कैफियत में अपने सामने खड़ा एक लड़की के नाइटमेयर को देख रहे थे। और फिर उस पुरस्कार खामोशी को मेज़ पर रखे रईस के फ़ोन ने तोड़ा। वो बज उठा और उसके साथ ही मुराद आलम हड़बड़ा गया। उसने बेसाख्ता दिल पर हाथ रखा। सामने खड़ी नाइटमेयर ने उन्हें वाकई हिप्नोटाइज कर दिया था। रईस का सख्ता भी टूट गया। उसने गहरा सांस लेकर गर्दन घुमाकर पीछे बजते फ़ोन को देखा। मुराद लपकता हुआ फ़ोन की जानिब बढ़ा। स्क्रीन पर एक बार फिर नागिन लिखा चमक रहा था। मुराद ने फ़ोन रईस की जानिब बढ़ाया, जिसे उसने येस करते हुए कान से लगाया। कहो, पसंद आया मेरा तोहफा? वही सरसराती हुई आवाज़ उभरी। मैं जानती थी तुम्हें पसंद आएगा। खुद ही अपने सवाल का जवाब देते वो एक अदा से मुस्कुराई। रईस ने गहरा सांस लेकर एक नज़र ऊपर से नीचे तक उस गाउन को देखा और फिर फ़ोन की जानिब मुतवज्जो हुआ। बदले में क्या चाहिए? वह उसकी रग रग से वाकिफ़ था। तभी बिना किसी लगी लिपटे के पूछा। सोनिया की खूबसूरत मधुर सी हंसी गूंज गई। अरे अरे, तुम्हें क्या मैं इतनी मतलबी लगती हूँ? उसकी मटकती आंखें रईस को वाज़ेह नजर आईं। बस शुक्रिया कह दो, वो चिढ़ाने वाले अंदाज में बोली। वेल। गाउन पर एक आखिरी नज़र डालता वो पलट गया। सोनिया सुल्तान किसी को मुफ्त में गाली भी न दे। मुद्दे पर आओ ना, मुझे मीटिंग के लिए निकलना है। ग्लास वॉल के सामने खड़े होते उसने शहर पर एक तायराना नज़र डाली। मीनार की हमशक्ल को मैंने रख लिया तो सोचा तुम्हें उसका पहला नाइटमेयर भिजवा दूँ।
وہ سارے جہاں کا خلوص اپنے لہجے میں سموئے بولی، لیکن رئیس کے چہرے کی بے چینی کم نہیں ہوئی۔ سونیا سلطان یوں مہربان نہیں ہوا کرتی تھی۔ پھر آج کیسے؟ وہ بھی ایسا گاؤن جسے یقیناً وہ خود سب سے پہلے رکھنا چاہتی ہوگی۔ اس کے جواب میں وہ کچھ نہ بولا، ہونٹ پھینچے بھوے سکیڑے باہر دیکھتا رہا۔ تمہاری خاموشی بتا رہی ہے تم مطمئن نہیں ہو۔ اس کی خاموشی کو محسوس کرتے وہ خود ہی بولی، رئیس کو مطمئن کرنا آسان نہیں ہے سونیا، مطلب کی بات کرو۔ وہ الجھا ہوا تھا۔ دوسری جانب خاموشی چھا گئی اور پھر سونیا کے بجھل سانس کی آواز سنائی دی، بڑے عرصے بعد تم نے میرا نام پکارا ہے، میں اسی پہ ٹل جاتی، پر جو تحفہ میں نے تمہیں بھجوایا ہے وہ تمہارے لیے پیش قیمتی ہے، تو بس اس کے بدلے تم مجھے وہ ملکہ ملون کا تاج مکمل کر کے دے دو۔ اس کے الفاظ پر رئیس نے بے ساختہ پلٹ کر دیکھا۔ گاؤن کے بائیں جانب دیوار کے قریب بڑے سے میز پر شیشے کے جار میں وہ سیاہ تاج رکھا تھا۔ وہ کچھ پل لب بھیجے کھڑا رہا، پھر اس کا ابھرنے والا قہقہا بے ساختہ تھا، ایک پل کے لیے مجھے واقعی لگا تھا کہ تم نے یہ تحفہ مجھے بے غرض بھجوایا ہے۔ انداز سراسر مذاق اڑانے والا تھا۔ دوسری جانب سونیا سلطان کا چہرہ یقیناً سست پڑ گیا ہوگا۔ میں ادھوری چیزیں مکمل نہیں کرتا، خیر تحفے کے لیے شکریہ۔ اس نے ٹک سے فون بند کر دیا۔ مراد جو سانس روکے گاؤن کے آگے پیچھے گھوم رہا تھا، رئیس کو فون کرتے دیکھ کر فوراً بولا، اس لڑکی نے اپنا گاؤن بیچ کیسے دیا؟ وہ ابھی تک اسی حیرت میں تھا۔ رئیس نے ایک نظر گھڑی پر ڈالی، مجھے میٹنگ کے لیے نکلنا ہے، تم دیکھ لو اسے کہاں فٹ کرنا ہے۔ وہ بے تاثر لہجے میں کہتا کرسی کے پیچھے لگے اسٹینڈ سے اپنا کوٹ اٹھا کر بازو پر گراتا لفٹ کی جانب بڑھ گیا۔ اندرونی کیفیت عجیب سی تھی، نہ سمجھ آنے والی۔ مراد نے اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ اب وہ لفٹ میں کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ سرخ و سفید رنگ کا خوبصورت نائٹ میئر تھا۔ اس نے گراؤنڈ فلور کا بٹن دبا دیا اور نظریں دوبارہ گاؤن پر جما دیں۔ اسی لمحے اسے گاؤن پہنے فجر سامنے سے آتی دکھائی دی۔ وہ سانس روکے دیکھے گیا، پر چند لمحوں کا کھیل تھا، اور پھر لفٹ کے دونوں پر تیزی سے ایک دوسرے کی جانب بڑھنے لگے۔ درمیان میں ایک لکیر سی رہ گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے رئیس کی سیاہ آنکھوں کے سامنے لفٹ بند ہو گئی اور پھر نیچے کی جانب بھاگنے لگی۔ پیچھے کمرے میں کمر پر ہاتھ جمائے مراد عالم سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اسے اس گاؤن کا کیا کرنا تھا۔ ہمیں لگتا ہے ہم ٹھیک ہونے کا دکھاوا کریں گے تو ہم ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن ہم خود سے بھاگ رہے ہوتے ہیں، اس لیے وقت بھی ہماری زخموں کو بھر نہیں پاتا۔ جب ہم اپنی کیفیت کو قبول کرتے ہیں اور اپنے احساسات کو دبانا چھوڑ دیتے ہیں، تب ہمارے زخم خود بخود بھرنے لگتے ہیں۔ ہمیں ہمیشہ ٹھیک ہونے کا دکھاوا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی یہ دکھاوا ہم ہمیشہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم انسان ہیں۔ میزو آرٹسٹ۔ فجر کا کمرہ اس وقت عجیب سے طوفان کا شکار تھا۔ اس کے بیڈ پر ڈھیر سارا سامان پڑا تھا اور وہ الماری سے مزید سامان نکالے جا رہی تھی۔ یہ وہ سامان تھا جو اس کے ماضی سے جڑا تھا تو کچھ عرصہ سے۔ اس کے دیے گئے تحفے اور اس کے ساتھ ہونے پر فجر نے جو پسند کے جوتے کپڑے لیے تھے وہ سب نکال کر بیڈ پر پھینک رہی تھی۔ وہ اس سے جڑی ہر یاد آج مٹا دینا چاہتی تھی۔ بالوں کو اونچے جوڑے میں باندھے وہ آج آڑو رنگ کا لان کا سادہ سوٹ پہنے ہوئی تھی۔ چہرے اور گردن پر گرمی کے باعث پسینے کی بوندیں چمک رہی تھیں۔ کمرے کا چلتا پنکھا بھی گرمی کی شدت میں ذرا کمی نہیں لا پایا تھا۔ جب سارا سامان نکل آیا تو وہ ہانپتے ہوئے الماری سے ہٹ گئی۔ کمر پر دونوں ہاتھ رکھتے ایک نظر بیڈ پر پڑے سامان کو دیکھا۔ بہت جلد وہ اس محلے سے جانے والی تھی اور جانے سے پہلے سب کچھ یہی ختم کر کے جانا چاہتی تھی۔ کئی لمحے وہ اس سامان کو دیکھتی رہی۔ ایک کارٹن تو پہلے ہی بھرا ہوا تھا۔ پھر اس نے بیڈ پر پڑا سامان اٹھا کر زمین پر رکھے کارٹن میں ڈالنا شروع کر دیا۔ وہ بنا دیکھے سارا سامان پھینکتے جا رہی تھی۔ جب بیڈ خالی ہو گیا تو میز پر رکھی پانی کی بوتل اٹھا کر لبوں سے لگا لی۔ پانی بھی گرم ہو چکا تھا۔ گڈاگڈ پانی پینے کے بعد اس نے وہ کارٹن اٹھایا اور اسے لے جا کر باہر صحن میں آ گئی۔ دیوار کے قریب رکھتے وہ واپس کمرے میں آ گئی۔ اماں کسی کام سے باہر گئی تھیں اور ان کے آنے سے پہلے فجر کو اپنا کام ختم کرنا تھا۔ دوسرا کارٹن جو اس نے مہینوں پہلے اس دن بھرا تھا جب اس نے ارسل کو اپنی زندگی سے نکال کر ولیم سے نکاح کیا تھا، وہ ویسے ہی پیک رکھا تھا۔ کچھ یاد آنے پر اس نے جھکتے ہوئے کارٹن کھولا اور ہاتھ ہلاتے چیزوں کو دیکھا۔ ذہن میں الجھن سی تھی۔ اس کا وجدان اسے کچھ پیغام دے رہا تھا اور تبھی اس کا ہاتھ کسی سخت چیز سے ٹکرایا۔ کمرے کی دھیمی روشنی میں اس نے وہ چیز پکڑ کر باہر نکالی اور پل بھر کو ساکت رہ گئی۔ اس کے ہاتھ میں وہ ٹیپ ریکارڈر تھی جو ولیم نے اسے دی تھی۔ اس نے اسی رات وہ ٹیپ ریکارڈر اسی کارٹن میں پھینک دی تھی۔
میں نے سنا ہے شادی کے بعد شوہر اپنی بیوی کو گفٹ دیتا ہے. مجھے ایسا کچھ قیمتی نظر نہیں آیا جو تمہیں دے سکوں. ہاں، پر یہ میرے لیے بہت خاص ہے، میرے دل کے قریب. شاید تمہارے کام آ جائے. ولیم کے الفاظ اس کی سماعت سے ٹکرائے. دل درد سے مچل اٹھا. اس نے ولیم کا چہرہ یاد کرنا چاہا، پر کیپ میں چھپا اس کا آدھا ادھورا چہرہ ہی یاد آ پایا. وہ اس ٹیپ کو کئی لمحے دیکھتی رہی. ایک پل کو سوچا کہ اس ٹیپ کا بھی نام و نشان مٹا دے. پھر کچھ سوچتے ہوئے اس نے ٹیپ کو بیڈ پہ پھینک دیا. مزید جھانک کر دیکھا تو ولیم جوزف کے نام کا وزٹنگ کارڈ چمکتا ہوا نظر آیا. اس کی بھویں سکڑ گئیں. کارڈ اٹھایا اور الٹ پلٹ کر دیکھا. وہاں اس کا نام اور اس کا رابطہ نمبر لکھا تھا. اس نے یہ کارڈ دیا تھا شاید فجر کو کبھی اس کی ضرورت پڑ جائے. پر فجر کو اس کی ضرورت کیوں پڑتی بھلا؟ اس کے اعصاب چٹکنے لگے. دل عجیب سی کیفیت کا شکار تھا. وہ کارڈ بھی اس نے بیڈ کے جانب اچھال دیا اور پھر کارٹن اٹھا کر کمرے سے باہر نکل گئی. کمرے کی بھوجل فضا نے اپنا رکا ہوا احساس بحال کیا. اگر وہ دونوں چیزیں باقی چیزوں کے ساتھ ہی پھینک دیتی، بلکہ پھینک نہیں جلا دیتی تو، کیونکہ کمرے سے نکل کر صحن میں آئے تو دونوں کارٹن دھڑ دھڑ جل رہے تھے. وہ سینے پر ہاتھ باندھے کھڑی تھی. آس پاس کے گھر والوں نے باقاعدہ اپنی چھتوں سے جھانک کر دیکھا کہ کہیں مراج الدین کے گھر میں آگ تو نہیں لگ گئی. پر فجر کو پرسکون کھڑا دیکھ کر لوگوں نے تعصب سے سر ہلایا. یہ لڑکی انہیں کبھی سمجھ نہیں آئی تھی. چشمے کے پار جھانکتی اس کی تھکان زدہ آنکھوں میں درد کی کوئی بھی رمق نہیں تھی، کیونکہ اس نے خود کو قبول کر لیا تھا. اس نے اپنے درد کو، اپنی تکلیف کو قبول کرنے کے بعد اسے اوڑھ لیا تھا. زمان دھڑا دھڑ چل رہا تھا، اور اس کے ساتھ ہی فجر کا ماضی بھی، کیونکہ آنے والا کل نئی کہانی لانے والا تھا. لکس کی جانب سے اسے گاؤن کی پوری قیمت موصول ہو چکی تھی. اس نے آن لائن کافی اپارٹمنٹس دیکھے تھے. اسے پوش ایریا میں اپنی کمپنی کے آس پاس ہی اپارٹمنٹ چاہیے تھا. ایک دو ڈیلر سے اس کی بات ہو چکی تھی اور کل صبح وہ یہ کام نپٹانے والی تھی. لکس کی جانب سے اسے کانٹریکٹ بھی موصول ہو چکا تھا، پر اس نے ابھی تک سائن نہیں کیا تھا، کیونکہ اسے کانٹریکٹ میں کافی تبدیلیوں کی ضرورت محسوس ہوئی تھی. کئی لمحے وہ بھڑکتے شعلوں میں اپنے آنے والے کل کو دیکھتی رہی جو واضح اور روشن تھا. پھر گہرا سانس لیتے کمرے کی جانب پلٹ گئی. ماضی وہ جلا گئی تھی، پر کیا جلا دینے سے ماضی راکھ ہو جاتا ہے؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. جوزف پیلس، ایڈنبرگ. جوزف پیلس کی یہ رات نہایت خوفناک اور خاموش تھی. اتنی خاموش کہ جھینگوں کی آواز صاف سنی جا سکتی تھی. اتنی خاموش کہ پیلس کی در و دیوار میں سانس لینے والے ہر نفوس کی تنفس کی رفتار سنی جا سکتی تھی. اور اسی بھیانک خاموشی میں وقفے وقفے سے درد بھری چیخیں سنی جا سکتی تھیں. کوئی تھا جو درد سے بلبلا رہا تھا. آخر کون تھا وہ جس کا درد حد سے سوا تھا؟ یہ جاننے کے لیے ہمیں کچھ گھنٹے پیچھے جانا ہوگا. اس شام جوزف پیلس ویران لگ رہا تھا، کیونکہ نینی اپنے اعتراف کے لیے دوسرے شہر بڑے چرچ گئی تھیں. وہ 3 دن بعد لوٹنے والی تھیں، اور نسا پہلی بار اپنی یونیورسٹی کے کسی ٹور پر شہر سے باہر گئی تھی، وہ بھی اکیلے. مسٹر جوزف نے اسے اجازت دے دی تھی. وہ شادی سے پہلے اپنی زندگی جینا چاہتی تھی، اور یہ بہترین موقع تھا. ولیم اپنے کمرے میں ہڑبڑاہٹ کا شکار دکھائی دیتا تھا. پیلس کی غیر معمولی خاموشی اسے ڈرا رہی تھی. وہ کس قدر تیزی سے الماری سے اپنے چند کپڑے نکالتا بیگ میں ڈال رہا تھا. اسے جلد از جلد یہاں سے نکلنا تھا. وہ پرجوش تھا کیونکہ آج وہ پاکستان واپس جا رہا تھا. آج وہ ایک نیا سفر شروع کرنے والا تھا. پر نہ جانے کیوں اس کے دل کو ایک عجیب وسوسے نے گھیر لیا تھا. اس کی فلائٹ میں ابھی بہت وقت باقی تھا، پر جوزف پیلس کی ان عالیشان در و دیواروں کے بیچ اسے اپنا دم گھٹنا محسوس ہو رہا تھا، یوں جیسے فضا سے ساری آکسیجن کھینچ لی گئی ہو. وہ میز کے سائڈ ٹیبل کے کھانے باری باری کھول رہا تھا جب بیڈ پر رکھا اس کا فون بج اٹھا. یہ اتنا اچانک ہوا کہ ولیم باقاعدہ اچھل پڑا. اس کی پیشانی پہ پسینے کی ننھی بوندیں چمک رہی تھیں. وہ پنجوں کے بل بیٹھا تھا اور پھر سیدھا ہوتے اس نے فون کی اسکرین دیکھی. جینی رابرٹ کی کال تھی. اس کی پیشانی پر لکیریں ابھریں. ہیلو، تھوک نکلتے اس نے گلا تر کیا. ایک خوف تھا جو اس کے دل میں پنجے گاڑ چکا تھا. ہیلو ولیم، جینی کی بے چین سی آواز سنائی دی. وہ پچھلے کئی گھنٹوں سے جلے پیر کی بلی کی طرح گھوم رہی تھی. مسٹر جوزف کو جو اس نے خبر دی تھی وہ ضروری تھی، پر اس کے بعد سے اسے اس کا ضمیر ملامت کر رہا تھا. ایک عجیب سی بے چینی تھی جو جانے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی. ہاں بولو، سن رہا ہوں. بیگ کی زپ بند کرتے اس نے مصروف سے انداز میں کہا. تم جا رہے ہو؟ وہ بھی بمشکل بول پائی. ہاں. وہ ٹھہر گیا. لہجہ مضبوط تھا. ہاں، آج اسے جانا تھا.
पल भर की खामोशी छा गई, नाकाबिले बयान सी खामोशी, रूह को उधेड़ती हुई खामोशी। विलियम को अपनी टांगें बेजान सी महसूस हुई। वो बेड पर गिरने वाले अंदाज में बैठ गया। बाहर अंधेरा फैलने लगा था। क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो? अजीब पागल औरत थी। विलियम की भौहें सिकुड़ गईं। मैं समझा नहीं। वो वाकई उलझ गया। वो लड़की जिससे तुमने शादी की है, जिसे तुम मिलने जा रहे हो, क्या तुम उससे मोहब्बत करते हो? उसने वाज़ेह अल्फाज में पूछा। विलियम तो चमसा गया। अल्फाज लबों में ही दम तोड़ गए। मोहब्बत? वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। तुम उसके लिए जा रहे हो ना? क्या तुम उससे मोहब्बत करते हो? वो मचलते दिल पर काबू पाते बोली। पता नहीं वो कौन सा राज जानना चाहती थी। एक बार फिर भयानक खामोशी छा गई। विलियम के सामने फजर समेत उसके साथ गुजारे सभी मंजर किसी फिल्म की तरह घूम गए। मोहब्बत यूं ही नहीं हो जाती जैनी। कई सानिये बाद उसकी आवाज़ सुनाई दी। मैं उसके लिए जा रहा हूँ क्योंकि वो मेरी जिम्मेदारी है। वो मुझे अजीज़ है और मुझे उसकी मर्ज़ी के मुताबिक इस रिश्ते से मुतल्लिक फ़ैसला करना है। उसका रुआ रुआ सच कह रहा था। मोहब्बत का तो उसने सोचा ही नहीं था। मोहब्बत करने का तो वक्त ही उसे नहीं मिला था। वो तो बराह रास्त ऐसे रिश्ते में बंध गया था जो मोहब्बत से ज़्यादा अहमियत रखता है। जैनी की बोझल सांस एडिनबर्ग की हवाओं में रच बस गई। अभी तो वो उससे मोहब्बत नहीं करता था। अगर कर लेता तो? मोहब्बत की नहीं जाती जैनी, ये दिलों पर उतरती है और शायद मेरे दिल पर अभी नहीं उतरी। विलियम, भागो। जैनी की खौफजदा सी आवाज़ सुनाई दी। उसे एहसास हुआ था शायद उसने कुछ गलत कर दिया था। क्या मतलब? वो बेसाख्ता बेड से खड़ा हो गया। दिल तो पहले से ही डरा हुआ था, ऊपर से जैनी का पुरस्कार अंदाज मजीद डरा रहा था। मैंने कहा भागो, जॉज़े पैलेस से बाहर निकलो। वो जैसे हलक के बल चिल्लाई। हाँ, वो उससे मोहब्बत नहीं करता था, बस वो उसका वली था। और फिर 90% इम्कान था कि वो लौट आता। फ़ोन बंद हो गया और विलियम ने इतनी ही तेज़ी से बैग कंधे पर लटकाते हुए दरवाजे की जानिब कदम बढ़ाए। विलियम, तुम नहीं जा पाओगे। वो राहदारी में भाग रहा था और नैन्सी की कहखे किसी अजदे की तरह उसका पीछा कर रहे थे। उसकी आवाज़, उसकी सरगोशियाँ पूरे महल में भिनभिनाती फिर रही थीं। वो अपने सरसराते सफ़ेद लिबास में विलियम के पीछे पीछे भाग रही थी। वो हंस रही थी। उसकी हंसी तमस्कुराना थी। विलियम दबे कदमों से सीढ़ियाँ उतरता रहा। उसे लगा जैसे महल की चारों दीवारी में आंखें ही आंखें उभर आई हों और सब उसे ही देख रहे हों। वो तेज़ी से भागते हुए हॉल अबूर करके खारजी दरवाजे के जानिब बढ़ रहा था। उसने पूरा जोर लगाकर एक झटके से कदावर दरवाज़ा खोल दिया। फिर अगले ही पल उसका दिल उछलकर हलक में आ गया। दरवाजे के बाहर ही 2 गार्ड्स खड़े थे। ये चेहरे बिल्कुल नए थे, शायद उन्हें हाल ही में तैनात किया गया था। उसने बाहर निकलना चाहा, पर गार्ड्स ने आगे बढ़कर रास्ता रोक लिया। माजरत साहब, आप बाहर नहीं जा सकते। विलियम का चेहरा सफ़ेद पड़ा। दिल सीने में ही इस कदर तेज़ी से धड़क रहा था कि किसी भी पल पसलियाँ तोड़कर बाहर निकल आता। उसका जिस्म पसीने में भीगने लगा। क्या जॉज़े पैलेस के जालिम बादशाह को खबर मिल गई थी कि पैलेस का कैदी फरार का रास्ता ढूंढ रहा था? क्या मतलब है मैं बाहर नहीं जा सकता? लहजे पे हर दर्जा काबू पाया गया, फिर भी उसे अपनी ही आवाज़ दूर किसी खाई से आती महसूस हुई थी। गार्ड्स ने कोई जवाब नहीं दिया। वो यूं ही किसी रोबोट के मानिंद खड़े रहे। उसने दरवाजे से ज़रा सी गर्दन बाहर निकाल कर देखा तो उसे अहाते में भी गार्ड्स घूमते नजर आए। विलियम का दिमाग घूम गया। हलक में कांटे उगाए। कुछ सोचते हुए वो दरवाज़ा बंद करते वापस पलट आया। फ़ोन पर मैसेज की टोन उभरी। तुम आ रहे हो? मैं ईसा साहब के साथ तुम्हारा एयरपोर्ट पे इंतज़ार कर रहा हूँ। नील का मैसेज था। विलियम ने मैसेज देखने के बाद मोबाइल पैंट की जेब में डाल दिया। वो अब तेज़ी से सीढ़ियों के पीछे बने दरवाजे की जानिब लपक रहा था, जो महल के अगबी हिस्से में खुलता था। लेकिन उसे मायूसी हुई जब दरवाज़ा बंद पाया। वो बारी बारी सारी खिड़कियाँ देख रहा था, पर उसका दिल डूबता जा रहा था क्योंकि सभी खिड़कियाँ मुकफ़्फ़िल थीं। वो तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगता ऊपर की जानिब भागा। सांस फूला हुआ था, आंखें सुर्ख और चेहरा सफ़ेद। उसे अपना सांस सीने में रुकता महसूस हुआ। वो बारी बारी हर कमरे का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करने लगा, पर हर दरवाज़ा मुकफ़्फ़िल था। कोई मुलाजिम, कोई मुलाजमा, आज कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। उसका कमरा पैलेस के सामने वाले हिस्से में था। बाहर गार्ड्स थे। वो खिड़की फलांग कर जाता भी तो कैसे? पूरा आधा घंटा वो ऊपर नीचे भागता रहा, पर उसे कोई दरवाज़ा, कोई खिड़की खुली नहीं मिली। उसका पूरा जिस्म पसीने में भीग गया था। आखिरी राहदारी में वो घुटनों पर हाथ रखे झुक गया। दिल किया जोर से चीखे चिल्लाए। वो अपने ही महल में कैद कैसे हो सकता था? हवास भागता इतना था
کہ کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، پر یہ وقت چیخنے چلانے کا تھا ہی نہیں، اسے یہاں سے نکلنا تھا۔ اب عیسیٰ ماموں اسے فون کر رہے تھے۔ ولیم، کہاں رہ گئے ہو تم؟ ان کی پریشان سی آواز سنائی دی۔ میں آ رہا ہوں، ولیم نے انہیں تسلی دیتے فون بند کر دیا اور پھر اس آخری کمرے کی جانب بڑھا جو مسٹر جوزف کا پرائیویٹ کمرہ تھا۔ اسے وہاں گئے کئی سال گزر گئے تھے۔ قریب پہنچ کر جیسے ہی اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا، وہ کھلتا چلا گیا۔ ولیم کا دل اچھل کر حلق میں آیا۔ باہر اب گہرا اندھیرا تھا، گہری خاموشی اور عجیب سی بو جو فضا میں رچ بس گئی تھی۔ وہ تیزی سے کمرے میں داخل ہوتا کھڑکی کی جانب بڑھا۔ کھڑکی بھی کھلی ہوئی تھی۔ اس نے کھڑکی کھول کر نیچے جھانکا۔ محل کے گرد چکر لگاتے گارڈز اب عقبی حصے سے سامنے والے حصے میں جا چکے تھے۔ کھڑکی کے ساتھ ساتھ پانی کا پتھریلا موٹا پائپ تھا جو اوپر سے نیچے تک جا رہا تھا۔ بس یہی ایک راستہ تھا یہاں سے نکلنے کا۔ سامنے جنگل تھا، اسے احاطے سے جنگل تک پہنچنا تھا۔ اس نے بیگ کو کندھے پر اچھے سے جمایا اور کھڑکی سے باہر نکل کر پائپ لائن کے ذریعے نیچے اترنے لگا۔ یہ آسان نہیں تھا، اس کے ہاتھ پاؤں پھسل رہے تھے۔ 2 بار وہ گرتے گرتے بچا پر رکا نہیں۔ جیسے ہی اس نے نیچے دیکھا اس کی چیخ ابھرتے ابھرتے رہ گئی کیونکہ اس کے عین نیچے 2 گارڈز کھڑے تھے۔ اب وہ آدھے راستے تک پہنچ گیا تھا۔ یہاں پاؤں جمائے رکھنا بہت مشکل تھا۔ اس نے اپنی ہمت لگا کر خود کو پھسلنے سے بچائے رکھا۔ پتھریلی دیوار میں ناخن گاڑنا چاہا پر ناخن اکھڑ گیا۔ زبان دانتوں تلے دبا کر اپنی چیخ روکی۔ گارڈز کئی لمحے کھڑے رہے، پھر دونوں مختلف سمت میں بڑھ گئے۔ ولیم نے ہاتھ پاؤں ڈھیلے چھوڑ دیے۔ وہ پھسلتا ہوا نیچے آنے لگا اور پھر زمین تک پہنچتے پہنچتے اس کا ہاتھ چھوٹ گیا۔ وہ نیچے گرا، گھٹنوں اور کوہنیوں پر چوٹ لگی اور پھر اٹھ کر بھاگا۔ وہ رک نہیں سکتا تھا، رکنا یعنی موت۔ وہ اندھا دھند بھاگ رہا تھا پر ابھی وہ چند میٹر ہی بھاگ پایا تھا جب پہرے داروں نے اسے دیکھ لیا۔ جارج کے کمرے کی کھڑکی کھلی، وہ بھی ولیم کو دیکھ چکا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ پہرے داروں کے ساتھ اس کا پیچھا کر رہا تھا۔ مسٹر جوزف تک جب یہ خبر پہنچی کہ ولیم بھاگ نکلا ہے تب وہ خاموشی سے اپنے پرائیویٹ کمرے میں تشریف لے آئے۔ شاید پہلے سے جانتے تھے کہ ایسا ہوگا، تبھی انہوں نے اس کمرے کا دروازہ کھلا رکھوایا تھا۔ ولیم اپنے عقب سے ابھرنے والی جارج کی آوازوں سے اس قدر خوفزدہ ہو چکا تھا کہ وہ بار بار گر رہا تھا، پھر اٹھتا اور بھاگنے لگتا، لیکن وہ زیادہ دور تک بھاگ نہیں پایا کیونکہ مسٹر جوزف اس کا شکار کر چکے تھے۔ وہ اوندھے منہ پڑا تھا۔ اس کا فون کچھ فاصلے پر گر چکا تھا۔ فون کی اسکرین جل بجھ رہی تھی۔ عیسیٰ ماموں کا نام لکھا چمک رہا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر فون اٹھانا چاہا پر نہ جانے کون سا زہر تھا اس تیر میں۔ وہ آنکھیں کھلی نہیں رکھ پایا اور چند ہی لمحوں میں وہ بے ہوشی کی نظر ہو چکا تھا۔ میں نے کہا تھا نا وہ لڑکی تمہاری موت ہے۔ آس پاس ابھرتی سرگوشیوں سے ولیم کی آنکھیں کھلنے لگیں۔ وہ غنودگی کے زیر اثر تھا۔ جیسے ہی ہوش کی وادیوں میں لوٹا اسے اپنے جسم میں درد کی ٹیسیں اٹھتی محسوس ہوئیں، خاص طور پر کندھے سے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی زہریلا سانپ بار بار ڈس رہا ہو۔ اس نے درد سے کراہتے ہوئے آنکھیں کھولی تو ساکت رہ گیا۔ وہ کرسی پر بیٹھا زنجیروں سے بندھا تھا۔ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کھولنی چاہییں پر ملگجے میں زیادہ کچھ نہیں دیکھ پایا۔ کیا یہ کوئی خواب تھا؟ اگر تھا تو بھیانک خواب تھا، پر کیا خواب میں اتنی جسمانی تکلیف ہوتی ہے؟ کندھے پر پڑا سر اٹھا کر دائیں بائیں دیکھنے کی کوشش کی۔ گرہ کے ساتھ ساتھ نینسی کو اپنے قریب سسکتے دیکھا۔ میں نے کہا تھا نا وہ لڑکی تمہاری موت ہے، وہ اسے بار بار احساس دلا رہی تھی۔ ولیم کا پورا جسم اکڑا ہوا تھا، جانے وہ کب سے یہاں بندھا ہوا تھا، جانے کب سے بے ہوش تھا۔ اس نے ہاتھ پاؤں ہلانے کی کوشش کی پر بھاری بھرکم مضبوط بیڑیاں اسے بری طرح جکڑی ہوئی تھیں۔ ہولناک خاموشی میں اسے بیڑیوں کے ہلنے کی آواز سنائی دی۔ جسم کو حرکت دینی چاہی تو سوائے درد اور بلبلانے کے وہ کچھ محسوس نہیں کر پایا۔ وہ آنکھیں کھولنے کی کوشش کر رہا تھا، تبھی اچانک ایک تیز روشنی اس کے چہرے سے ٹکرائی اور اس نے آنکھیں میچ کر خود کی دکھتی آنکھوں کو بچایا۔ اس کے عین سامنے ایک اور کرسی رکھی تھی، لیکن اندھیرا ہونے اور غنودگی کے باعث وہ دیکھ نہیں پایا۔ کہیں ولیم جوزف، کیسی رہی ہے رات؟ مسٹر جوزف کی سرد سپاٹ سی آواز سنائی دی اور ولیم کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ اس نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی پر نہیں کھول پایا، اور تبھی کسی نے پانی کی پوری بالٹی اس کے سر پر اونڈیل دی۔ گرم گرم پانی اس کے زخم سے ٹکرایا تو وہ بلبلا کر رہ گیا۔ پانی اونڈیلنے والا اور کوئی نہیں، جارج تھا۔ مسٹر جوزف کی کرسی کے پیچھے وہ کھڑا تھا۔ پانی گرنے کی وجہ سے غنودگی کم ہوئی تو اس نے آنکھیں پھاڑ کر دوبارہ دیکھا۔
مسٹر جوزف اور جارج اسے سایوں کی طرح نظر آئے۔ وہ جہاں بھی تھا وہاں اب روشنی تھی، پر ولیم کندھے پر لگنے والے اور اس زہریلی تیر کی بدولت صاف دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ ڈیڈ، اس نے خود پر قابو پاتے مسٹر جوزف کو پکارا۔ ڈیڈ، کیا یہ آپ ہیں؟ مجھے جانا ہے ڈیڈ، مجھے ایک بار جانے دیں پلیز۔ آہستہ آہستہ اسے یاد آ رہا تھا وہ یہاں کیوں تھا، اور یاد آتے ہی اس نے التجا کی، پہلی بار اپنے باپ سے التجا کی۔ سامنے ہی ٹانگ پر ٹانگ جمائے بیٹھے مسٹر جوزف کے لبوں پر پراسرار مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ڈریکولا جیسا سپاٹ چہرہ اور شاید ویسے ہی احساسات بھی تھے، کیونکہ اپنے جان سے پیارے بیٹے کو تکلیف میں دیکھ کر انہیں ذرا بھی تعصب نہیں ہوا تھا۔ چلو میں تمہیں ایک کہانی سناتا ہوں۔ ایک جھٹکے سے وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان کے عقب میں جارج یوں کھڑا تھا جیسے کوئی روبوٹ ہو جو مالک کے حکم کا انتظار کر رہا ہو۔ مسٹر جوزف قدم بڑھا کر اس کے قریب آئے اور پھر جھک کر اس کے کان کے قریب سرگوشی نما انداز میں بولے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک گھنے جنگل میں ایک شرارتی بندر اور ایک طاقتور شیر رہتے تھے۔ بندر نے شیر کو تنگ کرنے کا فیصلہ کیا، اس کے سر پر پتھر پھینکا اور درخت پر چڑھ گیا۔ شیر غصے میں آیا اور بندر کا پیچھا کیا، لیکن بندر درختوں میں چھپتا رہا۔ تقریباً روز ہی یہ ہونے لگا، بندر شیر کو تنگ کرتا اور چھپ جاتا۔ پہلے شیر نے اسے چھڑکا، پھر وہ خاموش ہو گیا۔ کبھی کبھی بندر کی حرکتوں سے تنگ آ کر شیر اسے بنا کچھ کہے اپنی کھچار میں چلا جاتا ہے اور بندر کو لگتا ہے وہ شیر سے جیت گیا۔ خوش فہمیوں کے سلسلے کتنے دراز ہیں۔ شیر سے جیت جانے کی خوشی میں بندر جنگل کا نیا راجا بنا پھرتا ہے۔ پھر ایک دن پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ ایک دن شیر اس بندر کو جکڑ لیتا ہے، تب بندر کو اس کی اوقات پتہ چلتی ہے۔ وہ بندر کو چیر پھاڑ ڈالتا ہے، کیونکہ جنگل کا راجا ایک ہی ہے اور وہ شیر ہے۔ وہ کہانی سنا کر سیدھے کھڑے ہوئے۔ ولیم گہرے سانس لیتا خود کو ہوش میں رکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تمہیں کیا لگا تھا ولیم صاحب، اگر میں نے تمہاری بندر والی حرکتوں سے تنگ آ کر تمہیں آزاد چھوڑے رکھا، تمہیں کچھ نہیں کہا، تو اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ میں تم سے غافل ہو گیا ہوں یا میں تمہیں بخش دوں گا۔ انہوں نے اپنا کوٹ چھڑکتے ہوئے سیدھا کیا اور پھر 2 قدم چل کر اس کے پیچھے آن کھڑے ہوئے۔ خون سے لت پت اس کے کندھے کو دیکھا۔ خون رک چکا تھا، البتہ زخم گہرا تھا۔ ڈیڈ، مجھے ایک بار جانے دیں، اس نے اپنی بات دہرائی، یوں جیسے وہ انہیں سن ہی نہ رہا ہو۔ مسٹر جوزف کے جبڑے بھیج گئے، غصے کی ایک لہر پورے جسم میں دوڑ گئی۔ کہاں جانا ہے تمہیں ولیم؟ کیوں جانا ہے؟ لہجہ حد درجہ نارمل رکھتے ہوئے انہوں نے ولیم کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ پچھلے چند دنوں میں ولیم کی وجہ سے مسٹر جوزف کی بدنامی ہوئی تھی، وہ صرف وہی جانتے تھے۔ اسٹارلائٹ پروڈکشن ہاؤس کے خلاف اتنی باتیں سالوں کے کریئر میں نہیں ابھری تھیں جتنی اس وقت چل رہی تھیں۔ مسٹر البرٹ کے یہاں جو کچھ بھی ہوا تھا وہ پوری کوشش کے باوجود بھی چھپا نہیں رہ پایا تھا۔ جو صحافی وہاں موجود تھے، ان کے علاوہ جو مہمان تھے اور جنہوں نے ویڈیوز اور تصویریں لی تھیں، وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی تھیں۔ مسٹر جوزف کی ذات پہ، ان کی حرمت پر جو سوال اٹھے تھے، جتنا انہیں برا بنایا گیا تھا، یہ وہی جانتے تھے۔ ایڈنبرگ کی مشہور شخصیت ہونے کے باوجود ان کا سوشل میڈیا پر کوئی زور نہیں تھا۔ اب تک جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا۔ بتاؤ ولیم، کہاں جانا ہے تمہیں؟ ایک بار پھر اس کی جانب جھکتے انہوں نے سرگوشی نما انداز میں پوچھا۔ ان کی سرگوشی میں کسی اژدھے کی پھونکار تھی۔ ولیم کے کندھے پر ان کا دباؤ بڑھا۔ مجھے پاکستان جانا ہے، وہ بمشکل بول پایا، اور اگلے ہی لمحے مسٹر جوزف نے اس کی زخم میں اپنا انگوٹھا پیوست کر دیا۔ کیوں جانا ہے تمہیں پاکستان؟ کیوں جانا ہے؟ وہ سرخ انگاری چہرہ لیے اس کے زخم پہ دباؤ ڈالتے ہچیانیہ انداز میں بولے۔ ولیم کی بے ساختہ چیخیں ابھریں، وہ زخم پہ پوری قوت سے دباؤ ڈال رہے تھے۔ ان کا انگوٹھا ولیم کے گوشت میں گھستا جا رہا تھا۔ کون ہے پاکستان میں؟ کیوں جانا ہے تمہیں وہاں؟ ساتھ ساتھ وہ پھکار رہے تھے۔ ولیم بن پانی کی مچھلی کی طرح تڑپ رہا تھا، اس کا پورا وجود پسینے سے نہا گیا۔ آنکھیں پوری کھل گئیں اور چہرہ تکلیف کے باعث سرخ پڑ گیا۔ خوبصورت چہرے سے وحشت جھلکنے لگی۔ میری بیوی ہے وہاں ڈیڈ، مجھے اس کے لیے جانا ہے۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ مسٹر جوزف نے اپنا انگوٹھا اس کے زخم کے اندر اڑس دیا۔ ولیم کی دل دہلانے والی چیخ ابھری۔ اس نے بے ساختہ جبڑے بھیج کر خود کی تکلیف اور چیخوں پر قابو پانے کی کوشش کی۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا ولیم، پاکستان اور مسلمانوں سے دور رہو۔ ولیم کے زخموں سے خون ابل پڑا۔ مسٹر جوزف کا پورا ہاتھ اس کے خون سے بھر گیا، پر انہیں جیسے فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ انہوں نے پہلے ہی صاف صاف لفظوں میں بتایا تھا کہ انہیں اپنی حرمت سب سے زیادہ عزیز ہے۔ ان کی پہچان پہ کوئی انگلی اٹھائے یہ منظور نہیں۔ کرسی سے بندھا ولیم کا وجود
बे तरह तड़प रहा था। उसके बालों और चेहरे से पसीने टपकने लगे। वो मेरी माँ का मुल्क है, वो मेरी भी पहचान है, मैं वहाँ क्यों नहीं जा सकता? तकलीफ से बिलबिलाते उसने सवाल करना नहीं छोड़ा। मिस्टर जोसेफ मजीद सुलग उठे। तुम्हारी पहचान ये है कि तुम जोसेफ के बेटे हो, तुम विलियम जोसेफ हो, तुम्हारी जोसेफ पैलेस के अलावा और कोई पहचान नहीं है। मिस्टर जोसेफ पहली बार चिल्लाए थे। उन्होंने विलियम के जख्म से अपना हाथ नहीं हटाया। मेरी पहचान विलियम वली है, मेरा बाप जोसेफ है, आप ये मुझसे नहीं छीन सकते। वो हार मानने वालों में से नहीं था। मिस्टर जोसेफ के चेहरे पर तमस्कुराना मुस्कुराहट उभरी। ये तो अभी पता चल जाएगा कि तुम वली हो या नहीं, वो कहते हुए उससे दूर हट गए। जख्म से उनका दबाव हटते ही विलियम के जिस्म में सुकून की लहर दौड़ गई। अगले ही पल वो जॉर्ज के सामने खड़े थे। मैं ऊपर जा रहा हूँ, मुझे इसकी चीखें अपने कमरे तक सुनाई देनी चाहिए। इसे तब तक टॉर्चर करो जब तक ये वली होने को भूल न जाए। उन्होंने जॉर्ज के कंधे पर विलियम के खून से लथपथ अपना हाथ रखा और फिर अलट पलट कर उसकी शर्ट से अपना हाथ साफ किया। जॉर्ज के रोबोटिक जिस्म में हरकत सी हुई। उसने अस्बात में सर हिला दिया। वो तहखाने में थे। मिस्टर जोसेफ उसके पहलू से निकलकर एक जानिब कदम बढ़ाते चले गए। गालिबन वो सीढ़ियों की जानिब जा रहे थे। उनके जाते ही जॉर्ज ने कुर्सी के करीब रखे एक बड़े से बॉक्स को देखा। झुकते हुए उसे खोला। अंदर तरह तरह के औजार थे। उसकी आंखें चमक उठीं। जॉर्ज, विलियम ने दर्द भरी लहजे में जॉर्ज को पुकारा। जॉर्ज, मेरी फ्लाइट मिस हो जाएगी, नीलो और ईसा मामू मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। उसने खुश्क लबों पर जबान फेरी। मुझे जाने दो प्लीज़, मैं वापस आ जाऊंगा। उसने जॉर्ज से इल्तिजा की। जहन में बस यही घूम रहा था कि उसकी फ़्लाइट मिस हो जाएगी, वो जा नहीं पाएगा। 24 घंटे गुजर चुके हैं विलियम साहब, भूल जाओ फ्लाइट को, तुम पाकिस्तान कभी नहीं जा पाओगे। 24 घंटे? विलियम को लगा जैसे उसने कुछ गलत सुना हो। पूरा जिस्म सुन्न हो गया। उसने हलक में उगते कांटों को थूक निगलकर दबाना चाहा, पर नाकाम रहा। जिस्म बेजान हो चुका था। तुम्हें वो शख्स इतना अजीज हो गया कि तुमने उसकी खातिर अपना मजहब छोड़ दिया? उसका इशारा ईसा मामू की जानिब था। वो पंजों के बल बैठा डिब्बे से अपना मतलूबा औजार ढूंढ रहा था। वो मजहब मेरी पहचान है, उसने याद दहानी कराई, लेकिन हम भाई हैं और हमेशा रहेंगे। तुम मेरे लिए मर चुके हो, मेरा कोई भाई नहीं है। अपना मतलूबा औजार देख कर उसकी आंखों में चमक उठी। वो औजार उठाए, उठ खड़ा हुआ और घूमकर विलियम को देखा। तुम मेरे बड़े भाई रहोगे हमेशा, दर्द से गर्दन हिलाते विलियम ने बंद आंखों से कहा। अच्छा? जॉर्ज ने अच्छा को लंबा खींचा और फिर उसके चेहरे पर झुका। ये एक ही सूरत मुमकिन है विलियम, अगर तुम इकरार कर लो कि तुम एक पक्के ईसाई हो, तुम मुसलमान नहीं हो। वो उससे इकरार करवाना चाहता था कि वो मुसलमान नहीं है। अहद कर लो विलियम कि यस्वा ही मसीहा है, वो खुदा का बेटा है, वही खुदावंद मसीहा है। जॉर्ज ने जो बचपन से अहकामात सीखे थे वो उसने उसे याद करवाने चाहे। खुदा एक है वली, उसकी कोई औलाद नहीं है, ना वो किसी की औलाद है। उसे हाल ही में सीखे अपने असबाक याद आए जो ईसा मामू उसे सिखाते थे। खुदा एक है जॉर्ज, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। गनूदगी फिर से छा रही थी। जॉर्ज का चेहरा तैश से सुर्ख पड़ गया। अगले ही लम्हे वो विलियम के करीब पंजों के बल बैठा। उसने जूतों की कैद से आज़ाद विलियम के पांव देखे। उसके साफ सुथरे पैर वाज़ेह नजर आ रहे थे। तुम्हें पता है तुम एक ही सूरत यहाँ से रिहा हो सकते हो? उसने हाथ में पकड़े उस औजार को जो कैंची जैसा दिखता था चलाकर देखा। उसकी नोक काफ़ी बारीक थी। फरार की एक ही राह है, जब तुम इकरार कर लो कि यस्वा ही खुदावंद मसीहा है। खुदा एक है जॉर्ज। विलियम ने फिर से इकरार किया। दर्द सहने के बावजूद उसकी ज़बान बंद नहीं हुई थी। यानी तुम नहीं मानोगे? उसके लहजे में वाज़ेह तनबीह थी। मैं मान चुका हूँ जॉर्ज, अब मुकर नहीं सकता। वो कुर्सी पर बैठा बैठा अकड़ चुका था। उसने पहलू बदलने की कोशिश की पर नाकाम रहा। पर अगले ही पल उसकी फलक शफाक चीख उभरी, क्योंकि जॉर्ज उस औजार को उसके पाँव के अंगूठे पर रखते उसका नखून जड़ से उखाड़ चुका था। विलियम को लगा जैसे किसी ने उसके पूरे जिस्म में गर्म सरिये घुसा दिए हों, जैसे उसे उबलते तेल में फेंक दिया हो। उसकी चीखें किराहों में बदल गईं। वो अपने पाँव झटकते तकलीफ को कम करने की कोशिश कर रहा था। खूबसूरत चेहरा वहशत से भयानक पड़ गया। वो सर झुकाए दर्द से बिलबिला रहा था। उसके अंगूठे से खून उबल रहा था। उसकी आंखों से टप टप आंसू बहने लगे। मान लो विलियम, इकरार कर लो, तुम्हें छोड़ दिया जाएगा। वो अब उठते हुए उसके कान में सरगोशी कर रहा था। विलियम की जबान तालों से जा चिपकी। उसके गले से अजीब सी आवाज़ निकल रही थी,
جیسے گلا کاٹ دیا گیا ہو۔ دنیا میں کہیں جہنم تھی تو شاید یہی تھی۔ اقرار کر لو ولیم کہ یسوع ہی خداوند مسیحا ہے، وہی خدا کا بیٹا ہے اور وہی خدا ہے۔ وہ اسے اگلوانا چاہتا تھا۔ ولیم نے منہ بھینچ لیا، اس کے جبڑے بھیجے ہوئے تھے۔ وہ خود پر ضبط کرتے اپنی تکلیف پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس نے جارج کی بات کا اقرار نہیں کیا۔ بولو ولیم، کہو کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے۔ اس نے ولیم کے جبڑے پکڑ کر بھینچے۔ ولیم کا جسم کپکپا رہا تھا، درد کی کوئی حد نہیں تھی، وہ جیسے بے ہوش ہونے کے قریب تھا۔ محلوں میں رہنے والے شہزادے نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ ایک دن یہی محل اس کی قبر بن جائے گا۔ بولو ولیم، بولو۔ جارج اس کے منہ کو جھٹک رہا تھا، یوں جیسے اس کے رحم و کرم پر پڑا شخص انسان نہیں ہو، کوئی پتھر کا بت ہو، جیسے وہ اس کا بھائی نہیں بلکہ کوئی دشمن ہو، یوں جیسے اس کا دماغ ولیم کی طرف سے بالکل واش ہو گیا ہو۔ یہاں نیچے تہ خانے میں شدید گرمی تھی۔ سرمئی ٹی شرٹ پہنے جارج کا اپنا وجود پسینے سے نہا گیا تھا۔ پھر ولیم کی تو کیا ہی حالت تھی۔ بولو ولیم، اقرار کر لو۔ وہ غصے سے دہاڑا۔ ولیم نے اسے ہمیشہ ٹف ٹائم دیا تھا، پر کیا ابھی بھی اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا تھا۔ عہد، عہد، خدا ایک ہے، خدا ایک ہے۔ اسے عیسیٰ ماموں کا سنایا گیا حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا واقعہ یاد آیا۔ شاید اسی لیے وہ اسے ایسے واقعات سناتے تھے جو اسے یاد رہیں۔ سورہ عنکبوت سے شروعات کرنا۔ عیسیٰ ماموں کے الفاظ ذہن میں گرمڑ ہونے لگے۔ اگلے ہی لمحے جارج دوبارہ باکس کی جانب بڑھا اور لوہے کی 1 فٹ لمبی سلاخ اٹھا لایا۔ جھٹ سے ولیم کے پیچھے پہنچ کر اس نے وہ سلاخ اس کے تیر والے زخم میں رکھتے ہوئے اندر گھسا دی۔ ولیم نے پوری کوشش کی، پر وہ اپنی چیخ کو نہیں ضبط کر پایا۔ وہ کوئی ایجنٹ نہیں تھا جو ایسے ٹارچر کا عادی ہو۔ وہ تو 24-25 سالہ نوجوان لڑکا تھا جسے سیاحت کا شوق تھا، جو رگبی کھیلتا تھا اور ریکارڈنگز کرتا تھا۔ وہ کیسے سہ لیتا؟ عہد کرو ولیم کہ تم مسلمان نہیں ہو۔ وہ دونوں ہاتھوں سے سلاخ پر دباؤ ڈالتا اسے مجبور کر رہا تھا کہ وہ تکلیف سے تنگ آ کر ایک بار اقرار کر لے، بس ایک بار۔ پر وہ ولیم ہی کیا جو مان جائے۔ اس کی چیخیں جوزف پیلس کی در و دیوار میں گونجتی رہیں، پر اس کی زبان پر ایک ہی جملہ طاری تھا، خدا ایک ہے، خدا ایک ہے، اور اس کے ذہن میں ایک ہی آیت گونج رہی تھی۔ ترجمہ: کیا لوگوں نے یہ سیکھ لیا ہے کہ انہیں صرف یہ کہنے پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم ایمان لائے ہیں اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ سورہ عنکبوت آیت نمبر 2۔ اب اسے اس آیت کی سمجھ آ گئی تھی۔ ہر کلمہ گو کہ آزمائش مختلف ہوتی ہے، اور ولیم جوزف کی آزمائش یہی تھی جس کا آغاز ہو چکا تھا۔ جانے وہ اس آزمائش پہ پورا بھی اتر پاتا یا نہیں۔ دیو جیسے کھڑے عالیشان محل کی کھڑکی میں استہدا مسٹر جوزف پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ پھنسائے کھڑے تھے۔ ان کا چہرہ سرخ اور سپاٹ تھا، جبکہ آنکھیں خون اگل رہی تھیں۔ ولیم کی چیخیں یہاں تک سنائی دیتی تھیں۔ تو کیا وہ اقرار نہیں کرے گا؟ کیا وہ اس قدر ہٹ درم ہو گیا تھا جسے جسمانی تکلیف بھی اپنے فیصلے سے پلٹ نہیں سکتی تھی؟ وہ یوں ہی کھڑے رہے اور سفر کرتا چاند ولیم ولی کی چیخوں کا گواہ بنا رہا۔ اب بتاؤ ولیم جوزف پر چاند کی کتنی راتیں صدقہ واری جا سکتی ہیں؟ سپیر ڈھل چکی تھی۔ فجر اپنا دوپٹہ درست کر دی، بیگ کندھے سے لٹکاتے کمرے سے باہر نکلی۔ اس کی اینک ہمیشہ کی طرح بندھے ہوئے بالوں میں اٹکی ہوئی تھی۔ اماں، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، ہم بہت جلد گھر بدل رہے ہیں، وہی دیکھنے جا رہی ہوں۔ لہجہ نرم تھا، پہلے جیسی سختی نہیں تھی، اور نہ ہی وہ اب اماں سے سخت الفاظ میں بات کرتی تھی، اور اماں نے تو اسے بات کرنا ہی ترک کر دیا تھا۔ وہ اماں کو اپنے ہر کام سے آگاہ رکھتی تھی۔ ہاں، آگاہ رکھتی تھی، لیکن اجازت نہیں مانگتی تھی۔ اسے اماں کی ہی طرح فیصلے سنانے کی عادت تھی۔ اماں برآمدے میں بچھی چارپائی پر بیٹھی تھی، ہاتھ میں سورہ یاسین تھامے وہ اپنی اندر دھس چکی آنکھوں سے پڑھ رہی تھیں۔ جیسے ہی فجر نے برآمدے سے قدم باہر نکالا، اماں کی بے ساختہ ابھرنے والی سسکی پر اس کے قدم ساکت ہوئے۔ دل اچھل کر حرک میں آ گیا۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو اماں قریب رکھے میز پر دھرے طاق میں سورہ یاسین واپس رکھتے رو رہی تھیں۔ فجر کو احساس ہوا کہ انہیں آج کل ابا کی یاد ستانے لگی تھی۔ اماں، وہ زیر لب بڑبڑائی اور قدم اماں کے جانب بڑھائے، پر پھر ماضی کا ایک منظر کسی خوفناک فلم کی طرح اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا۔ اس کی قدم وہیں ساکت ہو گئے۔ منظر بدلا اور فجر کا چہرہ لٹھے کے مانند سفید پڑ گیا۔ چند سال پہلے کی بات تھی۔ اماں جس چارپائی پر بیٹھی تھی اسی پر
वो खुद लेटी थी, बेतरह खांस रही थी, तड़प रही थी। उसे उबकाई आई और उसने मुंह पर हाथ रखा तो पूरा हाथ खून से भर गया। अम्मा, अब्बा, अम्मा। वो खौफजदा थी, मछली की तरह तड़प रही थी, अपने अम्मा अब्बा को बुला रही थी। फजर का दिल जैसे साकित हो गया, आंखों में नमी उभर आई। किसी भी इंसान का हालिया रवैया उसके किसी गुज़िश्ता ज़ख्म की वजह होता है, लेकिन हम जान नहीं पाते। कुछ भी बिला वजह नहीं होता। आखिर वो क्या राज था जिसने फजर को अपने माँ बाप से इतना दूर कर दिया था? क्या बिल्किस के बेटे के अलावा भी कोई राज था? अगर था तो कितना गहरा था? मंजर फिर बदल गया। उसके सामने ही अम्मा दुपट्टा आंखों पे रखे अपने आंसू साफ कर रही थी। अम्मा की तकलीफ उसे तकलीफ दे रही थी, पर उसकी खुद की तकलीफ कई ज़्यादा थी। वो बेबसी से अम्मा को देख कर रह गई, चाहकर भी उनके आंसू नहीं चुन सकती थी, क्योंकि बीच में सदियों का फासला था। मैं जल्दी आ जाऊंगी और खाना मत बनाइएगा, मैं लेकर आऊंगी। उसने खुद पर काबू पाते लहजा फिर से नरम रखा। अम्मा ने उसकी किसी बात का जवाब नहीं दिया और ना ही नजरें उठाकर उसे देखा। फजर कई लम्हे उन्हें देखती रही, चेहरा सुर्ख पड़ गया, आंखों में नमी उभर आई। वो बिला वजह लब कुतरती रही, फिर उसने बालों से चश्मा उतार कर आंखों पर जमा लिया और गहरा सांस लेकर खुद को रिलैक्स करना चाहा। इस सिचुएशन में वो कुछ नहीं कर सकती थी, उसे मरहम रखने नहीं आते थे, वरना अपने जख्मों पर ही रख लेती। फिर वो पलट गई। बाहर का दरवाज़ा खुला और बंद हो गया। अम्मा ने नज़रें उठाकर खाली खाली सहन को देखा। वो जा चुकी थी और सामने की सारी दीवार स्याह हो चुकी थी, क्योंकि फजर ने यहाँ अपना सामान जला दिया था। कुछ देर बाद वो गाड़ी में बैठी अपनी मंजिल की जानिब रवा थी। जहन में अभी तक रोती हुई अम्मा की शबीह थी। वो मज़ीद उलझी रहती अगर उसका फ़ोन ना बजने लगता। सफदर की कॉल थी। हेलो फजर, कहाँ हो तुम? मैं लोकेशन पर पहुँच गया हूँ। वो संजीदा था, बता रहा था। मैं आ रही हूँ, उसने गले में डकते आंसुओं पर काबू पाते कहा और फ़ोन बंद कर दिया। जब से सफदर को पता चला था कि वो घर बदल रही थी, तब से वो उसके पीछे पड़ चुका था कि फजर किसी भी डीलर से मिलने अकेले मत जाए। फजर को इससे फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन उसके बार बार कहने पर बिल आखिर उसने अपार्टमेंट की लोकेशन दे ही दी थी और सफदर उससे पहले ही वहाँ पहुँच चुका था। वो जैसा भी था उसके मामले में मुखलिस था। अभी उसे मतलूबा इलाके तक पहुँचने में आधा घंटा और लग जाता। गहरा सांस लेकर उसने अपना ईमेल बॉक्स खोला और लक्स की जानिब से भेजे गए ऑफ़र लेटर के साथ साथ उनके कॉन्ट्रैक्ट को भी देखने लगी। पर तो उसने पहले ही लिया था, पर काफ़ी चीज़ें बदलने वाली थीं। आज 25 तारीख थी, 5 दिन थे उसके पास। उसे इन 5 दिनों में शिफ्टिंग भी करनी थी और अगले महीने की यकम से लक्स को ज्वाइन भी करना था। सबसे पहले तो उसे ऑफ़र की गई सैलरी पर ही एतराज़ था। उसने साफ साफ अपनी डिमांड्स लिखी और मेल भेज दी। अब वो दोबारा से कॉन्ट्रैक्ट पढ़ते उसमें लिखी गई शकों पर एतराज़ उठा रही थी। 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट था और इस 1 साल में वो कंपनी नहीं छोड़ सकती थी। हाँ, अलबत्ता कंपनी उसे जब चाहे निकाल सकती थी। वो पढ़ते ही बेसाख्ता हंस दी। मैं कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब नहीं करूँगी। कंपनी मुझे 1 महीने के एडवांस नोटिस के बगैर नहीं निकाल सकती और ना ही मैं बिना नोटिस दिए कंपनी छोड़ सकती हूँ। तो ये शक बदल दी जाए। मैं कंपनी ज्वाइन कर रही हूँ, गुलाम नहीं बन रही। उसने एक और ईमेल भेज दी। किसी भी किस्म की बदतमीजी, गलत रवि, मिसकंडक्ट पर कंपनी उससे सब कुछ जब्त करके उसे निकाल सकती है और उसके खिलाफ मीडिया पर बयान भी दिया जा सकता है। ये पढ़कर उसका दिमाग एक बार फिर घूम गया। मेरे खिलाफ कोई भी इल्ज़ाम साबित होने से पहले कंपनी मुझसे हद तक आमेज रवैया नहीं रख सकती। इल्ज़ाम साबित होने के बाद कंपनी पॉलिसी के मुताबिक मैं खुद भी कंपनी छोड़ सकती हूँ। दूसरी सूरत में अगर मुझ पर लगने वाला इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ तो मैं कंपनी पर हद तक आमेज रवैये रखने के बदौलत उल्टा केस कर सकती हूँ। इज़्ज़त नफ्स सबसे पहले। 1-2 चीज़ें मज़ीद थीं, पर उन्हें नज़रअंदाज किया जा सकता था, लेकिन जो उसे ज़रूरी लगा वो साफ साफ लिख दिया। यकीनन सोनिया सुल्तान एक बार तो ज़रूर ठिठकेगी। ज़िंदगी तेज़ी से भाग रही थी। सफदर को बताने से पहले वो 1-2 अपार्टमेंट्स देख चुकी थी, पर उसे कभी इलाका पसंद नहीं आता तो कोई अपार्टमेंट समझ नहीं आता। उसे फैमिली एरिया में रहना था, जहाँ वो और अम्मा महफूज रहती। अभी जो वो अपार्टमेंट देखने जा रही थी उसकी तस्वीरें पहले देख चुकी थी। लोकेशन के लिहाज से बेहतरीन था, अलबत्ता लक्स से यहाँ का फासला काफ़ी था। वो भी उसे मसला नहीं था, क्योंकि कंपनी पिक एंड ड्रॉप सर्विस दे रही थी। उसका जहन इन्हीं तानों बानों में उलझा रहा। जब वो मतलूबा जगह पहुंची तो सफदर को पार्किंग एरिया में ही खड़ा पाया।
डीलर पहले ही वहाँ मौजूद था। ये अपार्टमेंट दूसरी मंजिल पर था और इससे ऊपर 2 मंजिलें और थीं। साफ सुथरा एरिया काफ़ी पुरसुकून लग रहा था। सिक्योरिटी का भी पूरा इंतज़ाम था। उसे दिली तसल्ली हुई। कुछ देर बाद वो अपने मतलूबा अपार्टमेंट में थी। ये आपके क्या लगते हैं? आपने बताया था सिर्फ आप और आपकी मदर रहेंगी। डीलर ने किनखियों से सफदर को देखा। ये क्लास फेलो है और हाँ, मैं और मेरी मदर ही रहेंगी। फजर ने साफ साफ बात की। 2 कमरे थे। एक कमरा बड़ा था, एक छोटा। टीवी लॉन्च था, एक किचन और ड्राइंग रूम, उसके अलावा बालकनी भी थी। उसे ठीक लगा। आपके घर में कोई मर्द नहीं है? डीलर ने अगला सवाल किया। इससे क्या फ़र्क पड़ता है? आप मेरा नंबर ले लें। आप मुझे इसका भाई समझें। कोई मसला है तो बताएं। बिलाखिर वो बोल पड़ा। भाई समझने और होने में बड़ा फ़र्क है। यहाँ सब इज्जतदार लोग रहते हैं। अकेली औरतों के रहने पर एतराज़ किया जाता है। आजकल के हालात का तो आपको पता। क्या मतलब है आपका? ये माशरा अब अकेली औरतों से उनके रहने का हक भी छीन रहा है। यानी औरतें अकेली हैं तो मर जाएं। फजर ने डीलर की बात उचक ली। उसके लहजे में ऐसा कुछ ज़रूर था कि वो पल भर को ठिठक गया। नहीं, मेरा मतलब है। मुझे आपके मतलब से कोई लेना देना नहीं है। आप मुझे बताएं कि आपका ये माशरा और आपकी ये इमारत अकेली औरतों को किस कदर तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सकती हैं। मैं कैसे मान लूँ ये महफूज जगह है? सीने पर बाजू बांधे उसने उल्टा सवाल किया तो डीलर कुछ बोल ही नहीं पाया। शायद उसे अंदाज़ा नहीं था ऐसा कुछ होगा। सफदर को पहली बार उसके यूं बोलने पर फ़ख्र महसूस हुआ। हाँ, कभी कभी ज़बान के जौहर सही जगह पर दिखा देने चाहिए। जी डीलर साहब, आप बताएं क्या सिक्योरिटी फराहम कर रहे हैं आप यहाँ? फिर उसने आगे होते अपने बाप का तारुफ करवाया तो डीलर मरगूब नजर आया। फजर अब कमरे देख रही थी। यहाँ रहने वाले सभी खानदानों से ज़्यादा इज्जतदार हैं हम। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप मुझे बताएं यहाँ सिक्योरिटी के क्या हालात हैं? बाकी सब तो सेट है। वो कमर पर हाथ रखते छत पर तायराना नज़र डालते बोला। सिक्योरिटी फिट है जनाब। दोनों जानिब गार्ड्स हैं। लोग यहाँ कई कई सालों से रह रहे हैं और सब एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। डीलर अब लाइन पर आ चुका था। फजर जब तक किचन वगैरह सब देख आई तो सफदर डीलर के साथ डील कर चुका था। मुझे ये अपार्टमेंट फर्निश चाहिए। मैं आपको इस काम के लिए इजाफी रकम दूंगी, लेकिन सब चीज़ें आप मेरी इजाज़त के बाद ही लाएंगे। बस इतनी सी बात थी। पैसा फेंक और तमाशा देख। आजकल यही चलता है और डीलर को ज़ेर करने को यही एक रास्ता था। हो जाएगा मैडम, टेंशन नहीं लेनी आपने। वो जो कुछ देर पहले तक उसे स्टूडेंट समझ रहा था अब मैडम पर उतर आया था। ठीक है, ये काम आप आज से ही शुरू कर दें। मुझे अगले 3 दिनों में शिफ्टिंग करनी है। उसने अगला फैसला सुनाया। थोड़ी देर बाद वो दोनों सबसे निचले फ्लोर पर डीलर के ऑफिस में बैठे थे। अपार्टमेंट का कॉन्ट्रैक्ट बन चुका था। वो उसे सिक्योरिटी के साथ साथ एडवांस पेमेंट भी दे चुकी थी। घंटे बाद उनका काम मुकम्मल हो चुका था तो वो ऑफिस से निकल आए। आप मुझे लिस्ट भेज दें, मैं आज ही आपका करवा देता हूँ, डीलर ने चहक कर कहा। वो तकरीबन 45 साल दरमियानी कद का भारी वजूद वाला आदमी था। सालों से ये काम कर रहा था। उसकी नज़रें काफ़ी ज़ैरक थीं। फजर ने अज़बात में सर हिला दिया। मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर दूँ? सफदर ने मुरब्बत से पूछा। नहीं, मैं खुद ही जाऊँगी। उसने साफ साफ इनकार किया। आसमानी रंग के लिबास में उसकी रंगत खिली खिली नज़र आ रही थी। चलो फिर शुक्रिया तो बोल दो, वो बत्तीसी दिखाते बोला। इतने दिन हो गए थे फजर से मिले। उसकी सख्त सुने हुए सफदर का भी ऐसे गुजारा नहीं होता था। मेरे तुम पर बहुत एहसान है, शुक्र करो कि एक कम हो गया। वो बेमुरव्वत औरत शुक्रिया बोल ही ना दे। सफदर हंस दिया। खैर मुबारक हो। वो उसके लिए पूरे दिल से खुश था। फजर अपने लिए राइड बुक कर चुकी थी। उसकी गाड़ी रास्ते में थी। तब तक उसे यहीं खड़े होकर इंतज़ार करना था। किस लिए? वो उसे नहीं देख रही थी। नाक की सीध में सड़क के दूसरे किनारे बने उस पार्क को देख रही थी जहाँ उस सोसाइटी के बच्चे खेल रहे थे। आमने सामने 2 बड़ी बड़ी इमारतें थीं और दरमियान में ये पार्क था। तुम यहाँ तक पहुँच गई हो और लक्स ज्वाइन कर रही हो? अभी लक्स ज्वाइन नहीं किया। वो सपाट तासुरात लिए बोली। अम्मा का चेहरा नज़रों से हट नहीं रहा था। मुझे यकीन है तुम कर लोगी और ऐसे कामों के लिए बुला लिया करो। कैसे कामों के लिए? उसने इस बार सफदर को देखते हुए उल्टा सवाल किया। उसके सवाल पर वो गड़बड़ा गया। फिर मुस्कुराकर बोला, जहाँ किसी मर्द की ज़रूरत हो। उसके एक जुमले ने फजर के जैसे सभी जख्म उधेड़ दिए। उसने लब खींच लिए। यही बात वो महसूस नहीं करना चाहती थी। अकेली औरतें सुन सुनकर उसके कान पक गए थे। इसी वजह से वो पुराने मोहल्ले से निकलना चाहती थी। जिंदगी मर्दों के बिना भी गुजारी जा सकती है। लहजे में नागवारी सी खुल गई।
جسے اپنا سب کچھ مانا تھا وہ دھوکہ دے گیا، تو پھر کسی اور سے کیا امیدیں باندھنی؟ ہاں، پر زندگی جی مردوں کے ساتھ ہی جاتی ہے۔ آج خلاف توقع نرگسی آدمی کافی سلجھی ہوئی باتیں کر رہا تھا۔ اس سے پہلے فجر کچھ کہتی اس کی گاڑی سامنے ہی سڑک پر آ کر رک گئی۔ اوکے، میں چلتی ہوں، اس نے بس اتنا ہی جواب دیا۔ لوکیشن ایک مال کی لگائی تھی، اس سے اب کچھ شاپنگ کرنی تھی۔ ٹھیک ہے، دوسروں کے سکون کا خیال رکھنا ڈائن۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی فجر نے جیسے دروازہ بند کیا، صفدر نے جان بوجھ کر اسے چھیڑا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ اسے اچھا خاصا جواب دیتی، لیکن فی الوقت گھوری پر ہی اکتفا کیا۔ گاڑی جھٹکے سے آگے بڑھ گئی تو صفدر پیچھے رہ گیا۔ مجال ہے جو یہ لڑکی کبھی مدد مانگ لے، کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ تعصب سے بولا۔ پتہ نہیں اسے مدد مانگتے ہوئے کیا لگتا تھا، جیسے وہ کچھ مانگنے سے بہت چھوٹی ہو جائے گی، اس لیے صفدر خود ہی ضد کر کے آ گیا تھا۔ پر فجر نے اس کے آنے پر پہلی بار دل سے قدر کی۔ زندگی میں باپ بھائیوں کا ہونا کس قدر ضروری ہوتا ہے، یہ احساس اسے آہستہ آہستہ ہو رہا تھا۔ اوکے فرینڈز، تو چلیے ہم 12ویں قسط کا پارٹ 1 یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ سو فرینڈز، یہ ایپیسوڈ کافی زیادہ ٹرامیٹائزنگ ٹائپ تھا۔ مطلب جو بھی ولیم کے ساتھ ہوا، ولیم کو کس طریقے سے ٹارچر کرا جا رہا ہے، اس کے فادر اور اس کا بھائی خود ہی اس کے دشمن بن گئے۔ مسٹر جوزف کس طریقے سے ولیم پہ ٹارچر کروا رہے ہیں کہ وہ قبول کر لے کہ وہ مسلمان نہیں ہے۔ میں ابھی بھی سمجھ نہیں پا رہی ہوں کہ وہ اتنے زیادہ ظالم کیسے ہو سکتے ہیں۔ وہ تو سچ میں ڈریکولا ہی بن گئے ہیں۔ مطلب ان کو اپنی ریپوٹیشن کی اتنی زیادہ پرواہ ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ الجھا دیں گے۔ انہوں نے جارج کو ولیم پر ٹارچر کرنے پر مجبور کر دیا اور اپنے بچوں کی لائف کو اس طریقے سے کنٹرول کر رہے ہیں، اور پھر اب ولیم پر اس طریقے سے تشدد کروا رہے ہیں۔ بہت ہی زیادہ ڈپریسنگ ہے یہ سب۔ جب میں وہ سینز پڑھ رہی تھی جب ولیم پر ٹارچر ہو رہا تھا، تو مجھے اتنا زیادہ ایسے شاکنگ لگ رہا تھا اور اتنا برا لگ رہا تھا۔ وہ سینز بھی پڑھنے میں اتنا مشکل ہو رہا تھا، کیونکہ آبویسلی اگر ہم سوچیں ان سینز کو امیجن کریں تو پہلے تو ہم سے وہ سینز امیجن ہوں گے نہیں، اگر امیجن کرنے کی کوشش بھی کریں تو وہ اتنا دل دکھائیں گے۔ اور پھر آبویسلی بات ہے کہ یہ ولیم کی لائف میں آزمائش ہے۔ ٹھیک ہے، آزمائش آتی ہے، اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، مگر اس میں اپنا باپ اور اپنا بھائی اگر دشمن بن جائے تو وہ آزمائش اور زیادہ مشکل ہو جاتی ہے۔ اور پھر ہم لاسٹ ایپیسوڈ کا میں ایک سین آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا بھول گئی تھی کہ وہ جو کال کی تھی مسٹر جوزف کو کہ ولیم پاکستان جا رہا ہے، وہ انفارمیشن نیل نے دی تھی۔ مطلب آپ سوچ رہے ہیں کہ نیل نے اپنے دوست کو ڈچ کر دیا اور اس کا ٹرسٹ توڑ دیا۔ یار اگر نیل کتنا بھی اچھا دوست ہو، جو بھی اپنے دوست کی راز رکھ رہا ہو، جو بھی تھا، مگر آخر میں اس نے وہ راز نہیں رکھا، وہ راز کھول دیا۔ اور ڈائریکٹ کس کو بتایا؟ مسٹر جوزف کو۔ مطلب اس کو کوئی اور ملا نہیں تھا، کسی اور سے، نینی سے شیئر کر لیتا، وہ بات کسی اور سے ڈسکس کر لیتا، ڈائریکٹ اس نے مسٹر جوزف کو بتا دیا۔ واو! اور اب کیا بولتے ہیں، پتہ نہیں مسٹر جوزف اس کے ساتھ کیا کیا کرنے والے ہیں۔ اور پھر جارج بھی اس طریقے سے بالکل مانسٹر بن چکا ہے، اور ولیم کے ساتھ یہ لوگ بالکل بھی اچھا نہیں کر رہے ہیں۔ مگر اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو فجر تھوڑی سی اپنی لائف میں اسٹیبل ہو رہی ہے، اس کو جاب مل گئی اور اس نے اپارٹمنٹ بھی اپنے لیے دیکھ لیا، اپارٹمنٹ خرید لیا، سو وہ بہت اچھی بات ہے۔ بٹ پھر بھی اگر یہ ساری جتنی بھی کمپلیکیشنز ہیں وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ چلے فرینڈس، تو اب ہم جانیں گے نیکسٹ پارٹ میں کہ آگے کیا ہوگا۔ تب تک کے لیے آپ ہم سے جڑے رہیں، ہمیں سپورٹ کرتے رہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اینڈ ہمارے انسٹاگرام اکاؤنٹ کو بھی فالو کر لیجیے۔ اور اگر آپ کو ہمارا چینل، ہماری نریشنز اچھی لگتی ہیں تو انہیں اپنے فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے، اور ہماری ویڈیو کو بھی پلیز لائک کر دیجیے گا۔ سو ڈیئر فرینڈس، ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور لو ونس۔ خدا حافظ۔